صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. وہ کیسا سما ہوگا, کیسی گھڑی ہوگی, وہ کیسا سما ہوگا, وہ کیسی گھڑی ہوگی, وہ کیسا سما ہوگا, گھڑی ہوگی, جب پہلی نظر ان کے روزے پہ پڑی ہوگی, جب پہلی نظر ان کے روزے پہ پڑی ہوگی, کیا سامنے جا کے ہم حال اپنا سنائیں گے, کیا سامنے جا کے ہم حال اپنا سنائیں گے, سرکار کا در ہوگا, اشکوں کی جھڑی ہوگی, سرکار کا در ہوگا, اشکوں کی جھڑی ہوگی, سرکار کا در ہوگا, اشکوں کی جھڑی ہوگی, وہ ایسا سما ہوگا, وہ کیسی گھڑی ہوگی, وہ شیشہ دل غم سے میلا نہ کبھی ہوگا, میلا نہ کبھی ہوگا, تصویر مدینے کی جس دل میں جڑی ہوگی, تصویر مدینے کی جس دل میں جڑی ہوگی, کچھ ہاتھ نہ آئے گا, آقا سے جدا ہو کر, آقا سے جدا ہو کر, سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی, سرکار کی نسبت سے توقیر
بڑی ہوگی وابستہ جو ہو جائے سرکار کے قدموں سے سرکار کے قدموں سے وابستہ جو ہو جائے سرکار کے قدموں سے سرکار کے قدموں سے ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی وہ کیسا سما ہوگا وہ کیسی گھڑی ہوگی جب پہلی نظر کے روزے پہ پڑی ہوگی